दोस्तों आज हम आपको हज़रत इमाम हुसैन के कटे हुए सर मुबारक का एक ऐसा मोजिज़ा बताने वाले हैं जिसके बारे में जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको हज़रत इमाम हुसैन से सच्ची मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जब करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन का सर मुबारक सजदे की हालत में काटा गया तो एक कोहराम सा बर्पा हो गया। करबला के मैदान में एक अंधेरा छा गया, ज़मीन लाल हो गई, सूरज को गहन लग गया, आसमान सुर्ख हो गया, बैतुल मुक़द्दस की ज़मीन से खून उभरने लगा, खाना काबा हिलने लगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक सुर्ख हो गई, यजीद का महल हिलने लगा। यह देखकर यजीद की फौजी डर भी रही थी, लेकिन दौलत के लालच में वो अल्लाह के इन तमाम मौजिज़ों को दरकिनार कर रही थी। उसके बाद में जब इमाम हुसैन का सर मुबारक नेज़े पर आया तो वो कटा हुआ सर अल्लाह की हमदो सना करने लगा, कुरान पाक की तिलावत करने लगा। हज़रत इमाम हुसैन अपने कटे हुए सर से देख रहे थे कि उनकी बहन बेटियों के सरों से चादरों को लूटा जा रहा है, उनके खेमों को जलाया जा रहा है। उसके बाद में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासियों को कैदी बनाकर इमाम हुसैन के कटे हुए सर को नेज़े पर रखकर कूफा और शाम की तरफ ले जाया गया, क्योंकि यजीद का यह हुक्म था कि सर हुसैन को काटकर मेरे पास लाया जाए और उनकी बहन बेटियों को जंजीरों में जकड़कर उनको पत्थर मारते हुए इस तरह से मेरे महल तक लाया जाए ताकि लोगों के दिलों में मेरा दबदबा कायम हो जाए कि यजीद से जो भी टकराएगा उसका यही हाल होगा। दोस्तों तारीख ने लिखा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के छोटे छोटे बच्चों को ऊंट के साथ बांधा गया और सबके कटे हुए सरों को नेज़े पर रखकर यह काफिला आगे चलता रहा। लेकिन एक जगह पर जाकर अचानक से सर हुसैन रुक गया। यजीद की फौज ने बहुत कोशिश की कि इमाम हुसैन का सर आगे बढ़े, लेकिन वो नेज़ा जिस पर इमाम हुसैन का सर सवार था वो एक जगह पर कायम हो गया। यह देखकर सिमर ने इमाम सज्जाद से पूछा कि तुम्हारे बाबा का सर आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है। उसके बाद में इमाम सज्जाद ने हज़रत इमाम हुसैन के सर की ओर देखा तो सर हुसैन से आवाज़ आई, ए बेटा सज्जाद, मेरी सकीना ऊँट से गिर गई है, उसको ले आओ, उसके बगैर में यह मंजिल अधूरी है। दोस्तों तारीख ने लिखा कि उस काफिले में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के छोटे छोटे बच्चों को ऊँट के साथ बांधा गया था और उनमें से जो बच्चा रास्ते में ऊँट से गिरता गया वो ऊँटों और घोड़ों के पाँव में पामाल होकर शहीद होता गया। आज भी उन शहीद बच्चों की कब्रें कूफा और शाम के रास्ते के बीच में बनी हुई हैं। उसके बाद में जहाँ जहाँ से यजीद का यह काफिला गुजर रहा था तो लोग रास्ते में पूछ रहे थे कि यह कटे हुए सर किसके हैं और ये बेपर्दा बीबियाँ कौन है। जिसको भी ये बात मालूम होती कि ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान है तो फिर वो दिल ही दिल में इन जालिमों पर लानत करता। फिर ऐसे ही चलते चलते यजीद का यह काफिला शहरी करदान तक पहुँचा। उन लोगों को पहले ही मालूम चल चुका था कि यजीदी काफिला आ रहा है जिन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे का कत्ल किया है और आले मोहम्मद को कैद किया है। इसलिए इन लोगों ने अपने शहर के दरवाजे पहले ही बंद कर दिए। फिर यजीदी काफिला इस शहर के पास आया और बाहर ही आकर रुक गया और दरख्तों के साए में यजीदी सिपाही सोने लग गए। जब रात होने लगी तो एक शख्स इस काफिले के पास आया जिसका नाम राहिब दत्त था। वो देखता है कि इन लोगों के पास में एक कटा हुआ नूरानी सर है जिस पर आसमान के फरिश्ते आकर सलाम भेज रहे हैं और वो मुबारक सर कुरान पाक की तिलावत कर रहा है। उसके बाद वो राहिब अपने घर आ गया, मगर वो इस सोच में गुम हो गया कि यह मुकद्दस सर किसका होगा। बस उसके बाद में सुबह हुई और वो फौरन उन सिपाहियों के पास पहुंच गया और पूछने लगा, ए लोगों, यह नूरानी सर किस हस्ती का है। तो यह सुनकर फौजी यजीद ने कहा कि यह हुसैन इब्ने अली का सर है। तो उस राहिब ने पूछा कि कौन हुसैन। इतने में सिमर कहने लगा, हुसैन फातिमा का बेटा और मोहम्मद का नवासा। तो यह सुनते ही वो राहिब चीख कर जमीन पर बैठ गया और कहने लगा, कितने बदबख्त लोग हो तुम, अपने ही रसूल के नवासे का कत्ल कर दिया। फिर वो पूछने लगा कि तुम्हारे साथ में ये बेपर्दा बीबियाँ कौन है। तो सिमर कहने लगा कि ये रसूल अल्लाह की नवासियाँ हैं। यह सुनकर वो राहिब रोकर कहने लगा, ए सिमर, एक रात के लिए यह मुबारक सर मुझको दे दो। तो सिमर ने कहा कि अब तो ये काफिला शाम में ही जाकर रुकेगा और हमें यजीद की तरफ से बहुत सारा इनाम मिलेगा। यह सुनकर राहिब ने कहा, ए सिमर, मेरे पास 10,000 दिरहम है, अगर तुम एक रात के लिए यह सर मुझको दे देते हो तो फिर वो दरहम मैं आपको दे दूंगा।
پھر ان لوگوں نے آپس میں صلاح مشورہ کیا اور اس کے بعد میں ان لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم یہاں پر ایک رات کے لیے اور رک جاتے ہیں اور یہ سر ایک رات کے لیے اس کو دے دیتے ہیں۔ اس کے بعد میں ان ظالموں نے 10,000 درہم لے کر وہ سر اس کے حوالے کر دیا۔ پھر راہب وہ سر لے کر اپنے گھر کو چلا گیا۔ گھر پہنچ کر راہب نے سر حسین کو ایک پتھر پر رکھ دیا اور زاروں قطار رونے لگا۔ اتنے میں امام حسین کے سر مبارک سے آواز آئی، اے راہب یاد کرو، ایک بار تم اولاد کے لیے دعا کروانے کے لیے میرے نانا کے پاس میں آئے تھے۔ تمہارے مقدر میں کوئی اولاد نہیں تھی جس کو سن کر تم رونے لگے تھے۔ پھر میں نے آپ کے لیے اللہ سے دعا کی تھی اور اللہ نے تم کو پھر ایک ایک کر کے 7 بیٹے عطا کیے۔ اس وقت تم نے کہا تھا کہ ایک مرتبہ میرے گھر تشریف لانا۔ اے راہب دیکھو، آج میں حسین تمہارے گھر پہ آ گیا ہوں۔ بس جیسے ہی امام حسین کے سر سے اس راہب نے یہ آواز سنی تو وہ اور زور زور سے رونے لگا اور کہنے لگا، اے میرے آقا مجھے معاف کر دو، اگر مجھ کو معلوم ہوتا تو میں بھی آپ کے قدموں میں قربان ہو جاتا۔ یہ سن کر امام حسین کے سر مبارک سے آواز آئی، اے راہب اللہ کی مرضی یہی تھی کہ اللہ کا دین میرے خون سے ہی زندہ ہونا تھا۔ پھر اس طرح سے وہ راہب پوری رات امام حسین کے سر سے گفتگو کرتا رہا۔ پھر جب صبح ہوئی تو وہ راہب سوچنے لگا کہ اب میں مولا حسین کا سر واپس کیسے کروں۔ پھر تاریخ نے لکھا کہ اس راہب کو امام حسین کی دعا سے جو 7 بیٹے ملے تھے، اس نے ان میں سے ایک بیٹے کا سر قلم کر دیا اور اس کا سر وہ سمر کے پاس لے گیا۔ سمر دیکھتے ہی چلایا کہ یہ حسین کا سر نہیں ہے۔ پھر وہ راہب اپنے گھر گیا اور اپنے دوسرے بیٹے کا سر قلم کر دیا اور اسے سمر کے پاس لے گیا، مگر سمر اسے بھی دیکھ کر کہنے لگا کہ یہ سر بھی حسین کا نہیں ہے۔ ایسے کرتے کرتے اس راہب نے اپنے 7 بیٹوں کے سر کو قلم کر دیا۔ آخر میں سمر چلا کر کہنے لگا، اے راہب تو وعدہ خلافی کر رہا ہے، اگر تم نے حسین کا سر لا کر نہیں دیا تو ہم تمہارے پورے خاندان کا قتل کر دیں گے۔ بس جیسے ہی اس کے بعد میں وہ راہب اپنے گھر پہنچا تو امام حسین کے سر مبارک سے آواز آنے لگی، اے راہب اپنے سارے بیٹوں کے سروں کو ان کے جسم کے ساتھ میں رکھو، اللہ کے کرم سے تمہارے سارے بیٹے زندہ ہو اٹھیں گے، اور پھر میرے سر کو اٹھانا اور فوج یزید کے حوالے کر دینا، کیونکہ اللہ کی یہی مرضی ہے، ہمیں شام تک پہنچنا ہے، ہمیں ایک ایک گلی ایک ایک بازار سے گزرتے ہوئے قرآن پاک کی تلاوت سنانی ہے، میری بہن زینب کو خطبہ پڑھنا ہے، ایک ایک بازار سے گزرتے ہوئے ہمیں اسلام کی تبلیغ کرنی ہے۔ اس کے بعد میں اس راہب نے اپنے 7 بیٹوں کے سروں کو ان کے جسم کے ساتھ رکھا اور اللہ کے کرم سے وہ سارے کے سارے بیٹے واپس زندہ ہو اٹھے۔ پھر وہ روتا ہوا امام حسین کے مبارک سر کو اٹھاتا ہے اور فوج یزید کے حوالے کر دیتا ہے اور کہتا ہے کہ کتنے کم بخت لوگ ہو تم، اپنے ہی رسول کے نواسے کا قتل کر دیا اور ان کی بہن بیٹیوں کو قید کر لیا، تمہارا یہ ظلم قیامت تک تم لوگوں کے لیے لعنت بنا رہے گا۔ اس کے بعد میں یزید کی فوج نے امام حسین کا وہ سر لیا اور پھر یہ قافلہ آگے بڑھنے لگا، مگر تھوڑی ہی دور جانے کے بعد میں بارش شروع ہو گئی۔ یزید کی فوج نے دیکھا کہ یہاں تو آس پاس میں کوئی شہر بھی نہیں ہے۔ پھر ان کو دور میں ایک گرجا گھر نظر آیا، وہ اس کے پاس گئے اور پادری سے کہنے لگے، ہم وقت کے حاکم کی فوجی ہیں، ہم ایک رات کے لیے یہاں پر رکنا چاہتے ہیں۔ اس پادری نے دیکھا کہ اس قافلے کے ساتھ میں کچھ بے پردہ بیویاں بھی ہیں اور کٹے ہوئے سر مبارک نیزے پر سوار ہیں، اور ان سروں میں ایک نورانی سر بھی نیزے پر سوار ہے جس پر آسمان کے فرشتے سلام بھیج رہے ہیں۔ یہ دیکھتے ہی وہ پادری زور زور سے رونے لگا تو سمر نے پوچھا کہ اے پادری رونے کیوں لگے ہو؟ تو وہ پادری کہنے لگا، میں نے آج تک اپنی زندگی میں اتنا نورانی چہرہ نہیں دیکھا ہے، ضرور یہ کوئی اللہ کے قریب کا بندہ ہے، ضرور یہ کوئی پاک خاندان سے تعلق رکھنے والا ہے۔ تو یہ سن کر سمر کہنے لگا، ہاں یہ فاطمہ کا بیٹا ہے۔ تو وہ پادری پوچھنے لگا، کون فاطمہ؟ تو سمر نے کہا، فاطمہ بنت محمد۔ بس اتنا سنتے ہی وہ پادری چیخ مارتا ہوا زمین پر بیٹھ گیا اور زاروں قطار رونے لگا اور کہنے لگا، اے بدبخت، یہ تو تمہارے رسول کا نواسا ہے اور تم نے ان کا ہی قتل کر دیا۔ اگر آج رات تم یہاں پر رکنا چاہتے ہو تو تمہیں ایک رات کے لیے یہ مبارک سر مجھ کو دینا ہوگا، بدلے میں تم چاہے اتنا سونا لے لو۔ پھر سمر نے سونا لے کر ایک رات کے لیے امام حسین کا وہ سر اس پادری کو دے دیا۔ پھر وہ پادری سر حسین کو اپنے گرجا گھر لے گیا اور گھٹنوں پر بیٹھ کر رونے لگا۔ رونے کی آواز سن کر اس کی بیٹی دوڑتی ہوئی ان کے پاس آئی جو کہ نابینا تھی۔ وہ کہنے لگی، اے بابا آپ کیوں رو رہے ہو؟ تو پادری نے کہا، بیٹی اس مبارک سر کی زیارت کرو۔ وہ کہنے لگی، بابا اس کو میں کیسے دیکھوں، میں تو آنکھوں سے اندھی ہوں۔ تو پادری نے کہا کہ اس سر کے سامنے بیٹھ کر تم اللہ سے دعا کرو، مجھے امید ہے کہ اللہ تم کو آنکھیں عطا کر دے گا۔ اس کے بعد میں اس نابینا لڑکی نے اللہ سے دعا مانگی۔ اتنے میں سر حسین سے ایک نور نکلا اور وہ جا کر اس نابینا لڑکی کی آنکھوں میں جا کر ٹھہر گیا
اور وہ لڑکی دیکھنے لگی۔ یہ دیکھ کر وہ لڑکی رونے لگی اور کہنے لگی، بابا اس مبارک سر کے معجزے نے تو میری آنکھیں ٹھیک کر دی۔ یہ کیسے ظالم لوگ ہیں جو اس پاک ہستی کے سر کو کاٹ کر لائے ہیں۔ اس کے بعد میں اس پادری نے بہت کوشش کی کہ وہ سر حسین کو فوج یزید کے حوالے نہ کرے، مگر ان لوگوں نے ان پر بہت ظلم کیا اور امام حسین کا سر مبارک لے لیا اور شام کی طرف روانہ ہو گئی۔ سلام ہو حضرت امام حسین کی شہادت پر۔